دیتا ہے کون جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, جو اللہ کی ذات و صفات و عبادت میں کسی اور کو حصہ دار بناتا ہے, وہ نبی کا بیٹا ہو, وہ نبی کا چچا ہو, وہ نبی کا باپ ہو, جہاں باقی لوگ جہنم کی آگ میں جلنے والے ہیں, رب کے ساتھ شرک کرنے والے بھی اسی کے اندر جلنے والے ہیں, بھلے نسب کے اندر وہ کتنے ہی اعلیٰ جہنم. جو جرم سابقہ امتوں نے کیا یہی جرم اس امت نے کیا. خواجہ محمد یار فریدی کی کتاب دیوان محمدی کا صفحہ نمبر 156 ہے, اس پہ وہ اپنا عقیدہ بیان کرتے ہوئے, اس رائٹر کا نام بھی محمد یار فریدی گڑھی, شعر لکھتا ہے, گر محمد نے محمد کو خدا مان لیا پھر تو مسلمان ہے دغا باز نہیں. اگر محمد یار فریدی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو الہ مان لے خدا مان لے پھر مسلمان ہے دغا باز نہیں. رب کے بارے میں کہنے والوں کے وہ داتا نہیں یہ داتا ہے, میرے اصلی داتا نے تمہارے باپے نوری بوری والے کی قبر کو جھکایا, تم ساری کائنات کے باپوں کو ان کی قبروں پہ جا کے رو پیٹ کے دیکھ لو, اس موڑی ہوئی کمر کو کوئی سیدھا. ہم نے کہا قبروں پہ طواف نہ کرو, مشرکوں نے کہا اس لیے کہ خانہ کعبہ میں طواف ہوتا ہے. انڈیا کے اندر مکہ پور کے نام سے ایک بستی ہے, وہاں پہ ظالموں نے اپنے پیروں کی قبروں پہ بیت اللہ کی شکل کا گنبد اور ماڈل بنا لیا, اس کا طواف. طواف کرنے والے نے ہاتھ میں سبز چادر پکڑی تھی اور وہ طواف کر رہے ہیں. طواف کے بعد تمہاری اصل سلیم وہاں پہ کہہ رہی ہوتی ہے ان ہاتھوں کو بھرنے والا, اور اگر تم پکے ہو اپنے عقیدے میں کہ نہیں وہ نہیں یہ دیتا ہے تو یوں مانگو, یوں مانگو, بابا دے دے بابا دے دے بابا دے دے, بری بری سرکار بری بری بڑی خدمت کر دے, ہری ہری مولیاں والا فاطمہ نہیں بابا دے دے بابا کوئی نہیں دیکھنے دیا کٹ دے تیری شا کٹ کے دے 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 پڑا, یوں مانگو وہاں بھی تم یوں مانگو. کیوں اس کو بھرنے والا کون ہے, کہاں ہے, اپنے عرش پر. مالک چیلنج کر رہا ہے, جس نے پہلی بار پیدا کیا وہی لوٹائے گا تمہیں دوبارہ, اور وہی تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے. الہم اللہ, اللہ کے علاوہ کون رزاق ہے, کون داتا ہے, کون عطا کرنے والا ہے؟ دے گا تو پھر کون دے گا؟ جب خواجہ پیدا نہیں ہوا تھا کون دیتا تھا؟ جب خواجے کا باپ دادا پردادا سکڑ دادا لکڑ دادا زندہ نہیں تھے, دھرتی پہ نہیں آئے تھے, ابھی یہ پیدا نہیں ہوئے تھے, ان کی نسل نہیں چلی تھی, وہ لوگ روٹی کھا کے سوتے تھے یا نہیں؟ رب دے گا, رب دیتا ہے, محمد کو رب نے دیا, علی کو رب نے دیا, علی کو رب نے دیا, رب نہ دے محمد کے گھر میں آگ نہیں چلتی, اور رب دے تو محمد کھاتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. تم نے مردوں کو داتا سمجھ لیا, تم نے مردوں کو کہا خاجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ یعنی رب پر تمہارا ایمان اور بھروسہ ہی نہیں ہے. رکتے ہیں قدم اس کا پا کر اذن طوفانوں کے, رکتے ہیں قدم ڈوبتی کشتی کو ساحل پر لگا دیتا